چه؟ سنو زینت، میں نے دنیا دیکھی ہے. ابو کا اتنا بڑا بزنس سنبھالتا ہوں میں. روز نئے مزاج، نئے نیچر، نئی نئی قسم کے لوگوں سے میرا واسطہ پڑتا ہے. صحیح اور غلط کا اندازہ مجھے تم سے زیادہ ہے. یقین کرو، عمران اور زارا کا جو رشتہ تم قائم کرنا چاہتی ہو وہ ممکن نہیں. وہ دونوں ندی کے دو کناروں کی طرح ہیں، ریل کی پٹریوں کے جیسا ہے ان کا رشتہ. ریل کی پٹریاں جو اینڈلیس ڈیسٹینیشن تک ساتھ ساتھ تو چلتی ہیں مگر کبھی کہیں کسی مقام پر مل نہیں پاتی. اور یہ سب میں اس لیے نہیں بول رہا ہوں کہ زارا تمہاری بہن ہے یا عمران میرا بھائی، بلکہ یہ سب میں اس لیے بول رہا ہوں کہ یہ دو زندگیوں کا، دو گھرانوں کا سوال ہے. اور مجھے فیوچر صاف نظر آ رہا ہے. اگر یہ شادی ہوئی تو دو زندگیوں کے ساتھ ساتھ دو گھرانے بھی برباد ہو جائیں گے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ.